बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हर इंसान की ये ख्वाहिश होती है कि उसके बच्चे और बच्चियों के नाम अच्छे से अच्छे हो, और बहुत से लोगों की ये ख्वाहिश होती है कि उनके बच्चे और बच्चियों के नाम जो है कुरान करीम के अंदर मौजूद हो। लेकिन कुरान करीम में तो बहुत से ऐसे भी नाम हैं जो नाम हमें नहीं रखने चाहिए। मिसाल के तौर पर फ़िरऔन, हामान, क़ारून, ये सब नाम हैं जो हमें अपने बच्चों के नहीं रखने चाहिए। लेकिन कुरान करीम में इनके जहाँ पर वाक़यात बयान किए गए हैं, तो वहाँ पर इन नामों को भी बयान किया गया है। तो कुरान करीम के कौन से नाम हमें रखने हैं, कौन से नहीं रखने हैं, तो आज की वीडियो में मैं आपके सामने लड़कियों के लिए 30 ऐसे नाम बता रहा हूँ जो कुरान करीम से लिए गए हैं, जिनके माना भी बहुत अच्छे हैं और नाम भी बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारे हैं। इन नामों के सही अल्फाज और इनके सही मीनिंग, मतलब और पूरी डिटेल्स आपके सामने मैं आज बयान करूंगा। आपसे गुजारिश ये है कि आप पूरी वीडियो को देखें और तमाम चीज़ों को समझकर, और अगर आपके घर में किसी भी का भी नाम रखना है तो इन नामों में से किसी भी नाम का आप इंतखाब बगैर किसी झिझक के कर सकते हैं। पहला नाम है अदीबा। अदीबा ये एक बहुत ही अच्छा, बहुत ही प्यारा नाम है और ये नाम काफ़ी लोग इसको पसंद भी करते हैं। आप इसकी सबसे पहले स्क्रीन पर स्पेलिंग देख लें सही तरीके से, उर्दू में भी और इंग्लिश में, कि ये किस तरीके से लिखा जाएगा। इसके माना आते हैं बाअदब, माहिर ज़बान और सलीक़े वाली, इल्म वाली, ये इसके माना है। तो माना भी बहुत ही अच्छे हैं, बहुत खूबसूरत है। इस नाम को आप बगैर किसी झिझक के रख सकते हैं। अगला नाम है मुकर्रमा। ये नाम जो है कुरान करीम के सूरह अबस में आया है। इसके माना आते हैं इज़्ज़त वाली, इकराम वाली। ये नाम भी बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा नाम है। छोटा सा नाम है, आप इस नाम को भी रख सकते हैं। अगला नाम है आलिया। आलिया ये एक बहुत ही प्यारा नाम है और बहुत ही ज़्यादा पसंद किया जाने वाला नाम है। इसके माना आते हैं बुलंद और बाला, ऊंचे मर्तबे वाली। ये भी कुरान करीम के अंदर ये लफ्ज़ आया हुआ है, आप इस नाम को भी रख सकते हैं। अगला नाम है इरम। इरम नाम जो है ये भी बहुत ही छोटा-सा नाम है और कुरान करीम में कई जगह इसका तज़किरा आया है। इरम ज़ातिल इमाद ये लफ्ज़ भी आया है और भी कई जगह इसका तज़किरा मौजूद है। इसके माना आते हैं जन्नत और बाग़ के। ये नाम भी अगर आप अपनी बच्ची का रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं, बहुत ही अच्छा प्यारा नाम है। अगला नाम है सकीना। आप इसके जो सही अल्फ़ाज़ हैं और सही तलफ़्फ़ुज़ है, वो भी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। स्क्रीन पर आपको लिखा हुआ भी मिल जाएगा। इसके माना आते हैं सुकून, वक़ार, संजीदगी और इत्मीनान। दिल का सुकून अगर चाहिए तो आप सकीना नाम रख सकते हैं अपनी बच्चियों का, और ये भी बहुत अच्छा नाम है, बहुत पसंद किया जाने वाला नाम है। अगला नाम है शिफ़ा। शिफ़ा भी बहुत छोटा-सा और प्यारा-सा नाम है, जिसके माना आते हैं आराम, राहत और सेहत, तंदुरुस्ती के माने में आता है। और ये नाम जो है कुरान करीम में सूरह असरा में इसका तज़किरा आया है। आप अगर देखना चाहते हैं तो वहाँ भी देख सकते हैं। अगला नाम है जो कुरान करीम से लिया गया है लड़कियों के लिए, वो नाम है मुबस्सिरा। मुबस्सिरा, मीम, बा, सॉद, रा और हा। आप इसकी स्पेलिंग दुरुस्त जो है वो स्क्रीन पर देख सकते हैं, इंग्लिश में भी और उर्दू में भी। इसके माना आते हैं मुहाफ़िज़, निगरां और देखभाल करने वाली। अगला नाम जो लड़कियों का कुरान करीम से लिया गया है, ये नाम है ख़ाशिआ। ख़ाशिआ ये बहुत ही अच्छा प्यारा-सा नाम है। इसके माना आते हैं आजिज़ी करने वाली और अल्लाह से डरने वाली। आप इस नाम के मीनिंग देखें कितने अच्छे माने हैं, तो इस एतबार से आप इस नाम को बिला झिझक रख सकते हैं। बहुत ही अच्छा और प्यारा-सा नाम है। अगला नाम है क़य्यिमा। क़य्यिमा ये भी कुरान करीम में कई जगह इसका तज़किरा आया है। इसके माना आते हैं सच्चाई और दुरुस्तबाज़ी। सच्चाई, रास्तबाज़ी, सच बोलने वाले इंसान को आप क़य्यिमा कह सकते हैं। तो ये भी नाम बहुत ही अच्छा प्यारा-सा नाम है, कुरान करीम से लिया हुआ नाम है। आप इस नाम को रख सकते हैं। अगला नाम है मुतहहरा। मुतहहरा भी कुरान करीम के अंदर इसका तज़किरा मौजूद है। इसके माना आते हैं पाकीज़ा, पाक, साफ़। ये नाम भी माने के एतबार से बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही अच्छा नाम है। बग़ैर किसी डाउट के, बग़ैर किसी शक के आप इस नाम को अपनी बच्ची का रख सकते हैं। इसके माना भी बहुत अच्छे हैं और कुरान करीम के अंदर इसका तज़किरा मौजूद है। अगला नाम है मिशकात। मिशकात के माना आते हैं चिरागदान। जिसके अंदर चिराग रखा जाता है उसको मिशकात बोलते हैं, और मिशकात जो है कुरान करीम में भी मौजूद है। और इसी तरीके से मिशकात नाम से एक हदीस की भी बहुत मशहूर और मारूफ किताब है, जो आलिम का जो 7वां साल का कोर्स होता है उसके अंदर ये किताब पढ़ाई जाती है। काफ़ी बेहतरीन किताब है और किताब बहुत सारी अहादीस का वो मजमुआ है, तो वो एक मशहूर किताब का भी नाम है और कुरान करीम के अंदर भी नाम है। तो आप इस एतबार से देखें तो मिशकात अपनी बच्ची का नाम रख सकते हैं। अगला नाम है समारा। समारा ये सूरह बकरा में इसका तज़किरा मौजूद है, जिसके माना आते हैं फल के।
یہ نام بھی اچھا ہے، چھوٹا سا نام ہے، پیارا سا نام ہے۔ آج کل زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ چھوٹا نام رکھنے کو زیادہ پسند کرتے ہیں، اس وجہ سے ہم نے بھی اسی اعتبار سے نام کا انتخاب کیا ہے۔ اگر آپ اس میں سے کوئی بھی نام آپ کو پسند آتا ہے تو اپنی بچیوں کے لیے آپ بلا جھجک رکھ سکتے ہیں۔ اگلا نام جو بہت ہی پیارا، بہت ہی خوبصورت نام ہے، یہ نام ہے ذکرہ، جو قرآن کریم سے لیا گیا ہے۔ اس کے معنی آتے ہیں واعظ، نصیحت اور ذکر کے معنی میں ہے، تو یہ نام بھی بہت ہی اچھا نام ہے۔ آپ اپنی لڑکیوں میں سے اگر کسی کا بھی نام رکھنا چاہتے ہیں تو اس نام کو ضرور رکھیں۔ انشاءاللہ اس نام کے اثرات جو ہے پھر لڑکیوں کی زندگی پر بھی پڑیں گے، تو پھر ان کی زندگی بھی بہتر سے بہتر ہو سکتی ہے۔ اگلا نام ہے نظرہ، نون، ضاد، را اور ہا۔ آپ اس کی درست اسپیلنگ جو ہے وہ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے معنی آتے ہیں تازگی کے۔ سورہ مطففین میں اس کا تذکرہ موجود ہے، اور یہ قرآن سے لیا ہوا نام ہے، بہت ہی اچھا نام ہے اور بالکل یونیک نام ہے۔ اس ٹائپ کے نام آپ کو بہت ہی کم دیکھنے کو ملتے ہیں، تو آپ اگر نام رکھنا چاہتے ہیں تو اس نام کو بھی رکھ سکتے ہیں۔ اگلا نام جو قرآن کریم سے لڑکیوں کے لیے لیا گیا ہے، یہ نام ہے یسرا۔ یسرا، یا سین، را اور یا کے اوپر پھر کھڑا زبر لگ کر کے یسرا بنے گا۔ انگلش میں اس کی اسپیلنگ جو ہے YUSRA، اس طریقے سے اس کی اسپیلنگ ہوگی، اس طریقے سے اس کی درست اسپیلنگ ہوگی۔ اس کے معنی ہے سہولت اور آسانی، نرمی، یہ معنی اس کے آتے ہیں۔ یہ بھی نام بھی بہت اچھا نام ہے، پیارا سا نام ہے، چھوٹا سا نام ہے، آپ اس کو بھی رکھ سکتے ہیں۔ اگلا نام ہے ناظرہ، نون، الف، ضاد، را اور ہا۔ ناظرہ، آپ اس کی اسپیلنگ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے معنی آتے ہیں نرم، نازک، سبز و شاداب کے معنی میں ہے۔ سورہ قیامہ میں اس کا تذکرہ موجود ہے، اگر آپ یہ نام رکھنا چاہتے ہیں تو یہ نام بھی رکھ سکتے ہیں۔ اگلا نام ہے رازیہ، رازیہ، را، الف، ضاد، یا اور ہا۔ یہ نام بھی بہت ہی اچھا نام ہے، پیارا نام ہے اور بہت پسند کیا جانے والا نام ہے۔ قرآن کریم میں کئی جگہ اس کا تذکرہ موجود ہے۔ سورہ قاریہ میں بھی اس کا تذکرہ ہے، سورہ فجر میں اس کا تذکرہ ہے، اسی طریقے سے سورہ غاشیہ میں اس کا تذکرہ ہے۔ تو کئی جگہ یہ نام آیا ہے، اور خاص طور سے جہاں پر جنت کا نام آتا ہے، جنت کا تذکرہ آتا ہے، تو وہاں پر اس کو راضیہ کو بیان کیا جاتا ہے۔ جیسے قرآن کریم میں موجود ہے ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، یہاں پر بھی اس کا تذکرہ موجود ہے۔ اسی طریقے سے آپ سورہ قاریہ کے اندر اور سورہ غاشیہ کے اندر بھی دیکھ سکتے ہیں، اس کا تفصیل سے تذکرہ موجود ہے، اور بہت ہی اچھا نام ہے۔ اس کے معنی آتے ہیں خوش رہنے والی، خوش رہنے والی اور پسند کی جانے والی کو راضیہ کہتے ہیں، تو آپ اس نام کو بھی رکھ سکتے ہیں۔ اگلا نام ہے ہدا، بہت ہی چھوٹا سا بالکل نام ہے، اور 4 ورڈ کا انگلش کے اندر اس کی اسپیلنگ آئے گی HUDA، اور اردو میں بھی بہت چھوٹا سا لکھا جائے گا ہدا۔ بہت ہی اچھا پیارا سا نام ہے، جس کے معنی آتے ہیں ہدایت کے اور سیدھے راستے کے آتے ہیں، تو آپ اس نام کو اگر رکھنا چاہتے ہیں تو رکھ سکتے ہیں۔ اگلا نام ہے دانیہ، دانیہ، دال، الف، نون، یا اور ہا۔ آپ اس کی اسپیلنگ بھی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ سورہ الحاقہ کے اندر اس کا تذکرہ موجود ہے، اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو وہاں پر دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے معنی آتے ہیں قریب ہونے والی، پاس ہونے والی، قریب ہونے والی جو ہوتی ہے اس کو دانیہ بولتے ہیں۔ بہت ہی اچھا سا نام ہے، پیارا سا نام ہے، آپ رکھ سکتے ہیں اس کو۔ اگلا نام جو لڑکیوں کے لیے ہم نے قرآن کریم سے منتخب کیا ہے وہ نام ہے میمنہ، میمنہ، جس کے معنی آتے ہیں نصیب والی، قسمت والی۔ بہت ہی اچھا نام ہے، پیارا سا نام ہے، آپ اس کو بھی رکھ سکتے ہیں۔ اگلا نام ہے مسفرہ، مسفرہ کے معنی آتے ہیں چمکنے دمکنے والی، روشنی والی۔ یہ نام بھی قرآن کریم کے اندر موجود ہے، آپ اس نام کو بھی رکھنا چاہتے ہیں تو رکھ سکتے ہیں۔ اگلا نام ہے مرضیہ، میم، را، ضاد، یا اور ہا۔ مرضیہ، یہ بھی بہت اچھا نام ہے، پیارا سا نام ہے۔ اس کے معنی بھی آتے ہیں خوش رہنے والی، راضیتم مرضیہ، یہ دونوں لفظ بھی قرآن کریم کے اندر موجود ہیں۔ آپ اس نام کو اگر رکھنا چاہتے ہیں تو بلا جھجک رکھ سکتے ہیں۔ اگلا نام جو قرآن کریم سے ہم نے لیا ہے یہ نام ہے ناعمہ، نون، الف، عین، میم، ہا۔ سورہ غاشیہ کے اندر اس کا تذکرہ موجود ہے۔ اس کے معنی آتے ہیں خوشحال رہنے والی، خوش و خرم رہنے والی، اس کو ناعمہ کہتے ہیں۔ یہ نام بھی اگر آپ رکھنا چاہتے ہیں تو رکھ سکتے ہیں۔ اگلا نام جو بالکل یونیک ہے، بالکل بہت ہی کم سنا جانے والا نام ہے، یہ ہے واعیہ، واعیہ، واو، الف، عین، یا ہا۔ اس کے معنی آتے ہیں بہت زیادہ سمجھدار اور یاد کرنے والی، جمع کرنے والی کے معنی بہت اچھے ہیں، اگرچہ یہ بالکل بہت ہی کم سنا جانے والا نام ہے۔ اگر آپ اس نام کو رکھنا چاہتے ہیں تو رکھ سکتے ہیں، واعیہ، واو، الف، عین، یا اور ہا کے ساتھ اس کی اسپیلنگ آئے گی۔ اگلا نام ہے وردہ، وردہ کے معنی آتے ہیں لال گلاب کے، لال گلاب کو وردہ بولتے ہیں۔ یہ نام بھی قرآن کریم کے اندر موجود ہے، آپ اگر اس نام کو رکھنا چاہتے ہیں تو اس نام کو بلا جھجک آپ رکھ سکتے ہیں۔
اگلا نام ہے سلمیٰ۔ سلمیٰ کے معنی آتے ہیں سلامتی، حفاظت، محفوظ۔ یہ نام بھی بہت ہی اچھا ہے، پیارا سا نام ہے، چھوٹا سا نام ہے، اس نام کو بھی آپ رکھنا چاہتے ہیں تو رکھ سکتے ہیں۔ اگلا نام ہے ندا۔ ندا کے معنی آتے ہیں بلند آواز اور پکار۔ یہ نام بھی چھوٹا سا نام ہے، پیارا سا نام ہے، اگر آپ رکھنا چاہتے ہیں تو رکھ سکتے ہیں، قرآن کریم سے لیا ہوا نام ہے، بہت ہی اچھا نام ہے۔ اگلا نام جو قرآن کریم سے لیا گیا ہے یہ نام ہے ہادیہ۔ آپ اس کی درست اسپیلنگ جو ہے اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ ہادیہ کے معنی آتے ہیں ہدایت والی اور سیدھے راستے پر چلنے والی۔ اگلا نام ہے اقصیٰ۔ اقصیٰ جو قرآن کریم کے اندر مسجد اقصیٰ کا بھی تذکرہ ہے، اور آپ سورہ بنی اسرائیل کے اندر سبحان الذی اسریٰ بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصیٰ، یہاں پر بھی اس کا تذکرہ موجود ہے، اور مسجد اقصیٰ کی طرف بھی نسبت ہے، تو اس اعتبار سے آپ دیکھیں تو یہ بہت ہی اچھا نام ہے، پیارا سا نام ہے، آپ اس نام کو رکھ سکتے ہیں۔ اگلا نام اور آخری نام ہے امینہ۔ امینہ، AMINA، امینہ، اور اردو میں آپ لکھیں گے تو الف میم یا نون ہا۔ تو یہ نام بھی بہت ہی اچھا سا نام ہے، پیارا سا نام ہے، اس کے معنی آتے ہیں امانت دار کے۔ امانت دار کا مطلب ہوتا ہے جس کے پاس کوئی سامان رکھی گئی ہو تو اس کو بغیر کسی نقصان کے اسی طریقے سے سامنے والے کو واپس کر دینا، اس کو امانت دار بولتے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لقب تھا امین، اور اسی سے ہے یہ امینہ۔ امینہ اس کے معنی بھی آتے ہیں امانت دار کے۔ یہ نام بھی بہت اچھا نام ہے، پیارا سا نام ہے، اس نام کو بھی آپ رکھ سکتے ہیں۔ قرآن کریم سے آپ کے سامنے یہ 30 نام بہت ہی اچھے اور بہت ہی پیارے پیارے نام، جس کے معنی بھی بہت ہی اچھے ہیں، الفاظ بھی بہت ہی اچھے ہیں، یہ نام آپ کے سامنے ڈیٹیلز کے ساتھ بیان کیے گئے ہیں۔ امید ہے آپ حضرات کو یہ نام پسند آئے ہوں گے۔ اگر آپ اپنی بچی کا کسی کا بھی نام رکھنا چاہتے ہیں تو ان ناموں میں سے بغیر کسی جھجک کے آپ نام کو منتخب کر سکتے ہیں، انشاءاللہ اس کے اثرات بھی بچوں کے اوپر پڑیں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہماری اور آپ کی سب کی بچیوں کو دیندار بنائے، نیک بنائے، اور دین پر عمل کرنے والی بنائے، اور نیک صالح بنائے، آمین ثم آمین۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے پاس، فیملی ممبرس کے پاس بھی ضرور شیئر کریں، اور جن کے گھر میں بھی اگر کسی بچے کی پیدائش ہونے والی ہے تو ان لوگوں کے پاس آپ ضرور شیئر کریں، تاکہ اگر وہ کوئی نام پسند کرنا چاہتے ہیں ان ناموں میں سے تو ان ناموں کو پسند کر کے رکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ